پولیس دیکھیں اس طرح آئی ہے ہم کوئی دہشت گرد ہے خواتین کو برداشت نہیں ہوتی ہے ایس ایچ او جو ہے وہ خواتین کے دوپٹے کھینچ رہے ہیں ہمارے ملک میں کیا ہم ایک آرام سے پروٹیسٹ نہیں کر سکتے ہیں ہمیں اتنا رائٹ نہیں ہے یہ ایک آزاد ملک ہے ہمیں آئینی قانونی حق ہے کہ ہم اپنا پروٹیسٹ کر سکتے ہیں اور یہ دیکھیں کس طرح غنڈہ گردی شروع کی ہوئی ہے پنجاب گورنمنٹ نے عمران تیرے جانی سے عمران خان زندہ باد عمران خان زندہ باد ایک منٹ ہٹو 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 یہاں سے گرفتار کر لیا گیا چلو یار میڈیا سے بات کرو یار بس کرو بس کرو بھائی یہ دیکھ سکتے ہیں ایک قافلہ ہے اور یہ دیکھ سکتے ہیں گرفتاری یہ دیکھ سکتے ہیں چلو چلو
يا سيدي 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 يا سيدي